ہے شام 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 زندان میں ہے قیدی اولاد مصطفیٰ کی زندان میں ہے قیدی اولاد مصطفیٰ کی امت نے ہائے کیسی سادات پہ جفا کی سے کھینچے گا ہر شمرے لائن مارے اتنے تماچے رخ پر خون میں نہا چکی ہے تصویر فاطمہ کی مجبور ہو گئی ہے اب کتنی اس کی دکھ تر ہر ایک کلمہ گو سے وہ مانگتی ہے چادر ہاتھوں سے اپنے جس نے سب کو رداتا کی سب کھلے سر تقدیر نہ دکھائے ایسا کسی کو منظر آ جائے موت مجھ کو سجاد نے دعا کی چلا دیا ہے اجر رسالت ایسے نر میں ادا کیا ہے مہمان بھولا کے سب نے سادات سے دغا کی تل میں رو رہی تھی دنیا میں کیوں قیامت آئی نہیں خدا کی Thank you.
قسمت لے کر بلا میں ساتھ یہ کیا دکھائی آج اس بہن کا ہے عباس جیسا بھائی تو ترس کھا جا لے حد ہوتی ہے سزا کی لگا ہوا ہے باغی کی یہ بہر ہے ہر کوئی کہہ رہا ہے آنکھیں لہو نہ رو کیوں ملکہ حیا کی بار ہو زیارت جیتے جی کربلا کی سفا کی